اسی کے ساتھ یہاں صحافت کے دنیا کے بیتاب لوگ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، علی جناب عزت ماں بھائی شہاب الدین صاحب چلا، حضرت محترم اعجاز عالم صاحب چلا، بہت سارے لوگ ہیں، ذرا آپ استقبال کر لیجئے، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر ان سارے علماء کرام کا استقبال کر لیجئے، آپ لوگوں کا استقبال میں کر لیتا ہوں نعرہ تکبیر رسالت کے ساتھ، ذرا ہاتھوں کو اٹھائیے استقبال کر لیں، نعرہ تکبیر، تھوڑی سی آواز میں آؤ دم پیدا کریں، حسینی قافلہ رکتا نہیں ہے، مدینے سے اگر پیغام آئے تو غلام مصطفیٰ رکتا نہیں ہے، حضرت مقبول شہباز پوری، جلسے مصطفیٰ جلسے مصطفیٰ، جلسے مصطفیٰ جلسے مصطفیٰ، کہ جلسے مصطفیٰ جب سجدہ، جلسے مصطفیٰ جب سجدہ دیوانہ جھومے گا، جلسے مصطفیٰ جلسے مصطفیٰ، جلسے مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ جھومے گا، جلسے مصطفیٰ جب سجے گا دیوانہ جھومے گا، نعت سرکار کی نعت سرکار کی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا، نعرے تکبیر نعرے رسالت جلسے دستار بندی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا، یہ شیر علماء کرام کے حوالے سے آپ تک پہنچاتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، بار ربیب اول کا جب، بار ربیب اول کا تم جب جب یاروں آئے گا تو پرچم ہر سنی کے گھر کے چھت پہ لہرائے گا، پرچم ہر سنی کے گھر کے چھت پہ لہرائے گا، اور دیکھے گا اور دیکھے گا نجدی جلے گا دیوانہ جھومے گا، اور دیکھے گا نجدی جلے گا دیوانہ جھومے گا، نعت سرکار کی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا، روز قیامت آدم عیسیٰ نفسی نفسی بولیں گے، یہ اور بات ہے کہ بغیر محنت کے آپ کو کرسی مل گیا ہے اس لیے آپ بولنا نہیں چاہ رہے، لیکن آپ کو جاننا چاہیے کہ ان پانچ سالوں کے اندر جن کو کرسی ملا ہے اتنا بولا ہے کہ سب کی بولتی بند کر دیا ہے کہ نہیں، آپ سمجھ سکتے ہیں، اور اتنا باؤنس ہوا ہے یہ بھی آپ جان رہے ہیں کہ اس کے بولنے میں کہاں تک کے کیا معاملات ہیں، آپ سمجھ رہے ہیں، تو آپ دیکھیں شیر کو لہٰذا فرمایا ہم اس کرسی کے ماننے والے نہیں بلکہ سب ہم لوگ آیت الکرسی کے ماننے والے ہیں، کہہ دیجیے
ہمیں اس کرسی پہ یقین نہیں لیکن آیت الکرسی پہ یقین ہے. واہ واہ بے شک بے شک. اسی یقین اعتماد کے حوالے سے میں یہ شعر پہنچاتا ہوں. ملاحظہ فرمانے ایک مرتبہ پیار سے بول دیجئے سبحان اللہ. قومی تنظیم کے سینئر صحافی جن کا آپ اخباروں میں نام پڑھتے ہیں ہمارے درمیان ہمدرد قوم ملت علی جناب محمد شہاب الدین صاحب یہاں تشریف رکھ رہے ہیں جنہیں آپ دیکھ بھی رہے ہیں ابھی اور انشاءاللہ کل تو نہیں کیونکہ کل نیوز جائے گا ہی پرسو آپ اخبار میں ضرور دیکھیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہمارے اعجاز عادل صاحب جو اب ہم ان کو کیا کہیں کہ کس کے صحافی ہیں کئی اخباروں میں لکھتے ہیں ماشاءاللہ ہے کہ نہیں. اور آپ دیکھتے ہیں دیکھنا چاہیے کیونکہ ہم لوگ اخبار سے بہت دور ہو گئے ہیں. میرا ایک نیوز آیا تھا ابھی کچھ دن پہلے کہ اردو سے ہم لوگ اتنے دور ہو گئے ہیں کہ 5 روپے چائے پینے کے لیے ہم اپنا وقت برباد کر کے چوک پہ جاتے ہیں لیکن 3 روپے صرف خرچ کر کے قومی تنظیم ہم نہیں خرید سکتے یا کسی اردو اخبار کو نہیں خرید سکتے. حد تو یہ ہے کہ اردو پہ بحال ٹیچر بھی اس اردو اخبار کو نہیں خرید ہے کہ نہیں. یہ حالات ہیں لیکن دیکھیں آپ تمام حساب شیر ملاحدہ فرمائے. روز قیامت آدم عیسیٰ نفسی نفسی بولیں گے اور ایسی گھڑی میں رحمت عالم لب کو اپنے کھولیں گے. ایسی گھڑی میں رحمت عالم منہ کو اپنے کھولیں گے تو امتی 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 جب سنے گا دیوانہ جھومے گا. نعرے تکبیر نعرے رسالت جلسے دستار بندی حضرت مقبول شہباز پوری زندہ باد زندہ باد. سن لے زمانہ حضرت ہے سچ بول رہا ہوں تو ایک مرتبہ مچل کے بول دیجیے. اور اگر یہی عقیدہ ہم سبوں کا ہے تو ایک مرتبہ ہاتھوں کو اٹھا کر کے بول دیجیے یا رسول اللہ. سن لے زمانہ مسل کے آلا حضرت ہے ہمیں پہ اور سنی مسلمہ کے دم میں دم ہے جب تک گھر ہے تو آلہ حضرت دیوانہ جو گا آلہ حضرت نعرے تکبیر نعرے رسالت فیضان حضور امین شریعت فیضان حضور مخدوم سمرانی مسلک اعلی حضرت. یہ شعر بطور خاص اس شعر میں انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ داد دیں یا نہ دیں اہل اسٹیج ضرور داد دیں گے اس لیے میں شیر پہنچاتا ہوں ملاحدہ فرمانے. شیر رضا کہتے ہیں جن کو ہے وہ میرے اختر. شیر رضا کہتے ہیں جن کو ہے وہ میرے اختر اور مہمان کا تاج شریعہ کا سیکھا چلے گا دیوانہ جھومے گا. نعت سرکار کی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا. نعت سرکار کی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا. منقبت کا بارگاہ سرکار سرکاہی میں چونکہ
ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہاں میرے پاس جو بھی دولت ہے تیغ علی شاہ کی بدولت ہے، ہاں میرے پاس جو بھی دولت ہے تیغ علی شاہ کے بدولت ہے، آج مقبول ہو گیا مقبول یہ شاہ سلطانی کی کرامت ہے۔ جناب محبوب گوہر کہتے ہیں نہ کوئی محروم ہوگا وہ سخی پیدا ہوا، جگمگاتے سارے گھر کو ایک ولی پیدا ہوا، ہر طرف شہرت مظفر پور کی ہونے لگی، گوریارہ میں جب میرا تیغ علی پیدا ہوا۔ یقیناً سرکار سلطانی کا فیضان اتری بہار کے ہر مسلمان ہی نہیں بلکہ سارے لوگوں پہ ہے جسے آپ نے محسوس کیا ہے۔ بس آخری شعر پہنچاتا ہوں ملا اعظم فرمانے، ایک مرتبہ سب لوگ پیشگی بول دیجئے سبحان اللہ، اور ایک مرتبہ سرکار سلطانی کے نام پہ بول دیجئے یا رسول اللہ۔ دیوانہ جھومے گا کہ تیغ علی کا در ہے ایسا، خالی نہ کوئی لوٹے گا، تیغ علی کا در ہے ایسا، خالی نہ کوئی لوٹے گا، دیکھنا ہو گئے جا کر دیکھو، دیکھ کے تو بھی بولے گا، دیکھنا ہو گئے جا کر دیکھو، دیکھ کے تو بھی بولے گا، کہ صدقہ بٹتا ہے، صدقہ بٹتا ہے، ہر دم بٹے گا، دیوانہ جھومے گا، صدقہ ماشاء اللہ ہے، ہر دم بٹے گا۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ دیوانہ جھومے گا، بہت اچھے۔ نعت سرکار کی جب سنے گا دیوانہ جھومے گا، نعت سرکار جی لگا کر درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دو تین شعر میں ماں کے حوالے سے پہنچاتا ہوں انشاءاللہ۔ آج کے اس جلسے میں اتنے علماء شعرا ہیں کہ انشاءاللہ آپ سب لوگوں سے سنیں گے، جن لوگوں کا نام یا نعت آپ نے نیٹ کے ذریعے سنا ہے، سنتے آیا ہے، وہ لوگ آج آپ کے سامنے سنانے کے لیے تیار ہیں۔ آپ دیکھ لیجئے شاعر اعظم ہندوستان یہاں تشریف رکھتے ہیں۔ میں تین شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں، جن لوگوں کو اپنی ماں سے ذاتِ محبت ہے، اپنی ماں کا قید میں نے اس لیے لگایا ہے دوستوں، ماں سے محبت کرتے ہیں لیکن ایسا بھی معاملہ ہے کہ اپنی ماں سے زیادہ اپنی بیوی کی ماں سے زیادہ محبت۔ آپ دیکھیں میں شعر پہنچاتا ہوں۔ مائی بھی نہ سونا گھر انگن ماں ہو، جن لوگوں کو اپنی ماں سے محبت ہے ایک مرتبہ پیار سے بول دیجیے، مائی بھی نہ سونا گھر انگن ماں ہو، نین واسنی پر سے، مائی بھی نہ سونا گھر انگن ماں ہو، نین واسنی پر سے، نئی کھلاگت اب جہن ماں ہو، نین واسنی پر سے، نیک نئی کھلاگت اب جہن ماں ہو، نین واسنی پر سے۔ شعر دیکھیں ماشاءاللہ لوگوں کی دعائیں مل رہی ہیں، اگر شعر میں سچائی ہوگا تو آپ بولیں گے، دیکھیں شعر، جا رہا مہینے ماما پچڑا اڑھائی کے، جا رہا مہینے ماما پچڑا اڑھائی کے، اور گودی میں ستالے مائی ہم کاتھ دھائی کے، گودی میں ستالے مائی ہم کاتھ دھائی کے، کہ جاگی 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 کئی لہر
दीवाना हो नया नया से नीर भर से जागी जागी कैले है दीवाना हो नया नया से नीर भर से नीर भर से नीर भर से नीर भर से एक नीक नहीं खिलागते अब जहनवा हो ये शेर मेरे आका ने फरमाया माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जन्नत का बोल दीजिए मुलाजा फरमाया माई के चरणवा जन्नत बाप दरवाजा अब तो मचल के बोल दीजिए माई के चरणवा जन्नत बाप दरवाजा इज्जत करिहा कहे मोरे आका माई बाप के इज्जत करिहा कहे मोरे आका क्यों के जन्नत मिली है जन्नत मिली है उन्हीं के करनवा हो नयने वासे नीर भर से जन्नत मिली है उन्हीं के चरणवा हो नैनवा से नीर भर से नीर भर से नीर भर से नीर भर से एक नीक नहीं खिलागत अब जहनवा हो नैनवा से नीर भर से आखिरी शेर मुलाजा फरमाने देखिए एक बेटा है जो अपने वालिदैन से रूठ करके घर से चला जाता है लेकिन माँ की ममता देखिए बेटा अगर रूठ करके घर से भागा है बावजूद इसके माँ इंतजार में रहती है कि मेरा लाल कब लौट करके आएगा। आप देखे शेर आखिरी शेर पहुंचाता हूँ एक मरतबा पेशगी बोल दीजिए सुभानअल्लाह। इस उम्मीद से बोले जिनके माँ बाप हयात हैं मौला सेहत और सलामती के साथ लंबी उम्र अता फरमाए और जिनके माँ बाप चले गए हैं मौला उनके कब्र पे रहमत और नूर की बारिश अता। आखिरी शेर पहुंचाता हूँ देखे आप तमाम चाद इरशाद मई भी न सुना घनवा हो नैनवा से नीर भर से नाते मुस्तफा पूरी संजीदगी के साथ मैं पढ़ता हूँ और बहुत सारे शोरा पढ़ते हैं लेकिन बहुत सारे शोरा हैं जो बिल्कुल आपको आएंगे तो वो खुद भी हिलेंगे आपको भी हिलाएंगे इंशाल्लाह आप घबराए नहीं लेकिन हमारी आदत है कि मैं संजीदगी से पढ़ता हूँ मैं पढ़ रहा हूँ आप सुने या ना सुने मुझे यकीन है कि मैं अल्लाह के रसूल की महफिल में सुना रहा हूँ इंशाल्लाह वो हमारे अगर सुन लिए तो सब हम सब का मेहनत वसूल हो जाएगा। पहुँचाता हूँ देखे माई की ममता हम कैसे बिसारी नहीं बोलिएगा बिसारी कहते कैसे भुलाएं माई की ममता हम कैसे बिसारी सजिया सवेरे माई रही या निहारे माई की ममता हम कैसे बिसारी सजिया सवेरे माई रही या निहारे के कबो आई है मोरे ललनवा हो नैनवा से नीर भर से नीक नहीं खिलागत अब जहनवा हो नैनवा से नीर भर से जन्नत मिली है उन्हीं के चरणवा हो नैनवा से नीर भर से नहीं खेल